बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से ज़्यादा मांगने के बजाय जो आपके पास है उसमें बरकत की दुआ मांगा करो। जब बरकत होगी तो हर चीज़ खुद ब खुद ज़्यादा हो जाएगी। आप लंबी उम्र की जगह बरकत वाली उम्र मांगा करें। आप रिश्तों के बारे में, माल के बारे में, पैसे के बारे में दुआएं, हर चीज़ में अल्लाह से कहा करें कि अल्लाह इसमें बरकत डाल दे। कभी कभी चीज़ें ज़्यादा होती हैं मगर उनमें बरकत नहीं होती और वो खर्च होती जाती हैं, पता भी नहीं चलता। और कभी कभी कम में इतनी बरकत होती है कि वो खर्च करने के बाद भी ज़्यादा ही रहती हैं। अल्लाह से बरकत की दुआ करें। अब से अल्लाह से कहें कि फजल कर हम पे, हमारे घरों पे, हमारे रिश्तों पे, हमारे कारोबार पे और हमारे खाने पीने में बरकत डाल दे। आमीन सुम आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल-मुम्तहना के आयत नंबर 10 की तफसीर, जहाँ से पिछले वीडियो में सिलसिला टूटा था, आज इंशाल्लाह वहीं से स्टार्ट करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस आयत में कानून शहादत का भी एक असूली ज़ाब्ता बयान कर दिया गया है और उसकी मज़ीद तौज़ीह उस तरीक़ेकार से हो गई है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर अमल दरामद करके मुकर्रर फरमाया था। आयत में 3 बातें फरमाई गई हैं। एक ये कि हिजरत करने वाली जो औरतें अपने आप को मोमिन होने की हैसियत से पेश करें, उनके ईमान की जांच करो। दूसरे ये कि उनके ईमान की हकीकत को तो सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है, तुम्हारे पास ये जानने का कोई ज़रिया नहीं है कि वो हकीकत में ईमान लाई हैं। तीसरे ये कि जांच पड़ताल से जब तुम्हें मालूम हो जाए कि वो मोमिन हैं तो उन्हें वापस ना करो। इस हुक्म के मुताबिक उन औरतों के ईमान की जांच करने के लिए जो तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर किया वो ये था कि उन औरतों के हल्फिया बयान पर इत्मीनान किया जाए और ज़रूरी इजरा करके ये इत्मीनान कर लिया जाए कि उनकी हिजरत का मुहर्रिक ईमान के सिवा कुछ और नहीं है। इससे अव्वल तो ये कायदा मालूम हुआ कि मामलात का फैसला करने के लिए अदालत को हकीकत का इल्म हासिल होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि सिर्फ वो इल्म काफ़ी है जो शहादतों से हासिल होता है। दूसरी बात ये मालूम हुई कि हम एक शख्स के हल्फिया बयान पर इत्मीनान करेंगे ता वक्त के कोई सरी करीना उसके काजिब होने पर दलालत न कर रहा हो। तीसरी बात ये मालूम हुई कि आदमी अपने अकीदे और ईमान के मुतालिक खुद जो खबर दे रहा हो हम उसे कबूल करेंगे और इस बात की खोज में ना पड़ेंगे कि फिलवाक़या उसका वही अकीदा है जो वो बयान कर रहा है, इल्ला ये कि कोई सरी अलामत हमारे ऐसी ज़ाहिर हो जाए जो उसकी तरदीद कर रही हो। और चौथी बात ये कि एक शख्स के जिन ज़ाती हालात को दूसरा कोई नहीं जान सकता उनमें उसके बयान पर भरोसा किया जाएगा। मसलन तलाक और इद्दत के मामलात में औरत के हैज़ और तहर के मुतालिक इसका अपना बयान ही मोतबर होगा, ख्वाह वो झूठ बोले या सच। इन्हीं कवायद के मुताबिक इल्म हदीस में भी इन रिवायात को कबूल किया जाएगा जिनके रावियों का जाहिर हाल उनके रास्तबाज होने की शहादत दे रहा हो, इल्ला ये कि कुछ दूसरे क्राइन ऐसे मौजूद हों जो किसी रिवायत के कबूल में मान्या हों। इस आयत के ज़िमन में आगे फरमाया, मतलब ये है कि उनके काफिर शोहरों को उनके जो महर वापस किए जाएंगे वही उन औरतों के महर शुमार न होंगे, बल्कि जो मुसलमान भी उनमें से किसी औरत से निकाह करना चाहे वो उसका महर अदा करे और उससे निकाह कर ले। इसी आयत के ज़िमन में आगे फरमाया, इन आयत में 4 बड़े अहम हुक्म बयान किए गए हैं जिनका ताल्लुक इस्लाम के आयली कानून से भी है और बैनुल अक़वामी कानून से भी। अव्वल ये कि जो औरत मुसलमान हो जाए वो अपने काफिर शोहर के लिए हलाल नहीं रहती और ना काफिर शोहर उसके लिए हलाल रहता है। दूसरे ये कि जो मनकूहा औरत मुसलमान होकर दारुल कुफर से दारुल इस्लाम में हिजरत कर आई उसका निकाह आपसे आप टूट जाता है और जो मुसलमान भी चाहे उसका महर देकर उसे निकाह कर सकता है। तीसरे ये कि जो मर्द मुसलमान हो जाए उसके लिए ये जायज़ नहीं है कि उसकी बीवी अगर काफिर रहे तो वो उसे अपने निकाह में रोके रखे।
چوتھے یہ کہ اگر دارالکفر اور دارالاسلام کے درمیان صلح کے تعلقات موجود ہوں تو اسلامی حکومت کو دارالکفر کی حکومت سے معاملہ طے کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ کفار کی جو منکوحہ عورتیں مسلمان ہو کر دارالاسلام میں ہجرت کر آئی ہوں ان کے مہر مسلمانوں کی طرف سے واپس دے دیے جائیں، اور مسلمانوں کی منکوحہ کافر عورتیں جو دارالکفر میں رہ گئی ہوں ان کے مہر کفار کی طرف سے واپس مل جائیں۔ ان احکام کا تاریخی پس منظر یہ ہے کہ آغاز اسلام میں بکثرت مرد ایسے تھے جنہوں نے اسلام قبول کر لیا مگر ان کی بیویاں مسلمان نہ ہوئیں، اور بہت سی عورتیں ایسی تھیں جو مسلمان ہو گئیں مگر ان کے شوہروں نے اسلام قبول نہ کیا۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک صاحبزادی حضرت زینب کے شوہر ابو العاص غیر مسلم تھے اور کئی سال تک غیر مسلم رہے۔ ابتدائی دور میں ایسا کوئی حکم نہیں دیا گیا تھا کہ مسلمان عورت کے لیے اس کا کافر شوہر اور مسلمان مرد کے لیے اس کی مشرک بیوی حلال نہیں ہے، اس لیے ان کے درمیان ازدواجی رشتے برقرار رہے۔ ہجرت کے بعد بھی کئی سال تک یہ صورتحال رہی کہ بہت سی عورتیں مسلمان ہو کر ہجرت کر آئیں اور ان کے کافر شوہر دارالکفر میں رہے، اور بہت سے مسلمان مرد ہجرت کر کے آگئے اور ان کی کافر بیویاں دارالکفر میں رہ گئے، مگر اس کے باوجود ان کے درمیان رشتہ ازدواج قائم رہا۔ اس سے خاص طور پر عورتوں کے لیے بڑی پیچیدگی پیدا ہو رہی تھی، کیونکہ مرد تو دوسرے نکاح بھی کر سکتے تھے مگر عورتوں کے لیے یہ ممکن نہ تھا کہ جب تک سابق شوہروں سے ان کا نکاح فسخ نہ ہو جائے اور وہ کسی شخص سے نکاح کر سکیں۔ صلح حدیبیہ کے بعد جب یہ آیات نازل ہوئی تو انہوں نے مسلمانوں اور کفار و مشرکین کے درمیان سابق کے ازدواجی رشتوں کو ختم کر دیا اور آئندہ کے لیے ان کے بارے میں ایک قطعی اور واضح قانون بنا دیا۔ فقہائے اسلام نے اس قانون کو 4 بڑے بڑے عنوانات کے تحت مرتب کیا ہے۔ ایک وہ حالت جس میں زوجین دارالاسلام میں ہوں اور ان میں سے ایک مسلمان ہو جائے اور دوسرا کافر رہے۔ دوسری وہ حالت جس میں زوجین دارالکفر میں ہوں اور ان میں سے ایک مسلمان ہو جائے اور دوسرا کافر رہے۔ تیسرے وہ حالت جس میں زوجین میں سے کوئی ایک مسلمان ہو کر دارالاسلام میں ہجرت کر کے آ جائے اور دوسرا دارالکفر میں کافر رہے۔ چوتھے وہ حالت جس میں مسلم زوجین میں سے کوئی ایک مرتد ہو جائے۔ ذیل میں ہم ان 4 حالتوں کے متعلق فقہا کے مسالک الگ الگ بیان کرتے ہیں۔ پہلی صورت میں اگر اسلام شوہر نے قبول کیا ہو اور اس کی بیوی عیسائی یا یہودی ہو اور وہ اپنے دین پر قائم رہے تو دونوں کے درمیان نکاح باقی رہے گا، کیونکہ مسلمان مرد کے لیے اہل کتاب بیوی جائز ہے۔ یہ امر تمام فقہا کے درمیان متفق علیہ ہے، اور اگر اسلام قبول کرنے والے مرد کی بیوی غیر اہل کتاب میں سے ہو اور وہ اپنے دین پر قائم رہے تو حنفیہ اس کے متعلق کہتے ہیں کہ عورت کے سامنے اسلام پیش کیا جائے گا، قبول کر لے تو نکاح باقی رہے گا، نہ قبول کرے تو ان کے درمیان تفریق کر دی جائے گی۔ اس صورت میں اگر زوجین کے درمیان خلوت ہو چکی ہو تو عورت مہر کی مستحق ہوگی، اور خلوت نہ ہوئی ہو تو اس کو مہر پانے کا حق نہ ہوگا، کیونکہ فرقت اس کے انکار کی وجہ سے واقع ہوئی ہے۔ المبسوط ہدایہ فتح القدیر۔ امام شافعی اور احمد کہتے ہیں کہ اگر زوجین کے درمیان خلوت نہ ہوئی ہو تو مرد کے اسلام قبول کرتے ہی عورت اس کے نکاح سے باہر ہو جائے گی، اور اگر خلوت ہو چکی ہو تو عورت 3 مرتبہ ایام ماہواری آنے تک اس کے نکاح میں رہے گی۔ اس دوران میں وہ خود اپنی مرضی سے اسلام قبول کر لے تو نکاح باقی رہے گا، ورنہ تیسری بار ایام سے فارغ ہوتے ہی آپ سے آپ فسخ ہو جائے گا۔ امام شافعی یہ بھی فرماتے ہیں کہ ذمیوں کو ان کے مذہب سے تعرض نہ کرنے کی جو ضمانت ہماری طرف سے دی گئی ہے اس کی بنا پر یہ درست نہیں ہے کہ عورت کے سامنے اسلام پیش کیا جائے، لیکن در حقیقت یہ ایک کمزور بات ہے، کیونکہ ایک ذمی عورت کے مذہب سے تعرض تو اس صورت میں ہوگا جبکہ اس کو اسلام قبول کرنے پر مجبور کیا جائے۔ اس سے صرف یہ کہنا کوئی بے جا تعرض نہیں ہے کہ تو اسلام قبول کر لے
تو اپنے شوہر کے ساتھ رہ سکے گی، ورنہ تجھے اس سے الگ کر دیا جائے گا۔ حضرت علی علیہ السلام کے زمانے میں اس کی نظیر پیش بھی آ چکی ہے۔ عراق کے ایک مجوسی ذمہ دار نے اسلام قبول کیا اور اس کی بیوی کافر رہی۔ حضرت علی علیہ السلام نے اس کے سامنے اسلام پیش فرمایا اور جب اس نے انکار کیا تب آپ نے دونوں کے درمیان تفریق کرا دی۔ المبسوط۔ اس آیت کی تفسیر ابھی بھی تھوڑی لمبی ہے، لہٰذا آج بس یہیں تک۔ نیکسٹ انشاءاللہ یہیں سے سلسلہ سٹارٹ کریں گے جہاں سے ٹوٹ رہا ہے۔ تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔